سبحان الله سبحان الله بيشك. الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. صدر محترم علماء مكرم ہم عمر دوستوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں پردہ نشین خواتین ماؤں بہنوں آئیے سب سے پہلے ہم سب کے مرکز عقیدت جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صلو علیہ السلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ایک مرتبہ اور جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. ایک لفظ محبت کا کل اتنا فسانہ ہے. ایک لفظ محبت کا کل اتنا فسانہ ہے. سمٹے تو دل مومن پھیلے تو زمانہ ہے. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ بہت ہو ماشاءاللہ. اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں قابل مبارک باد ہیں. مجھے یہ خوش فہمی ہو رہی ہے کہ آپ جو بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ایمانی بیٹری ہے. تیزاب اس میں غوث اعظم کا ہے. غیرت مند پانی غریب نواز کا ہے. اور اس بیٹری کے چارجر کا نام امام احمد رضا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. نقیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا مشتاق نعمانی صاحب قبلہ بہترین انداز سے آپ لوگوں کو ہلا رہے تھے. اور ماشاءاللہ آپ لوگ بہت زندہ دلی کے ساتھ ہل رہے تھے. اور ہمارے جناب شاعر اہل سنت جناب سعید اختر صاحب قبلہ نے بہت ہی عمدہ بہترین نعت منقبت آپ کے سامنے رکھی. اللہ تبارک و تعالی ان کی عمر میں بھی پناہ برکتیں عطا فرمائے. آج کا یہ پروگرام شہیدان کرب و بلا کے نام سے منسوب ہے. اللہ ان میں جتنے بھی حضرات نے شرکت کی پروردگار عالم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی عمروں میں پناہ برکتیں عطا فرمائے. آمین. ماشاءاللہ بہت زندہ دلی کے ساتھ آپ لوگ سن رہے ہیں. پروردگار عالم آپ کو سلامت رکھے. آمین. اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت کیا خوب فرماتے ہیں کہ سر تابہ قدم ہے تنے سلطان زمن پھول. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. سر تابہ قدم ہے تنے سلطان زمن پھول.
لب پھول، دہن پھول، زکن پھول، بدن پھول، بے شک. اور کیا بات ہے رضا اس چمنستان کرم کی، زہرہ ہے کلی جس میں حسن اور حسین پھول، بے شک. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت کسی بھی جنگ کا منظر پہ منظر کانپ جاتا ہے، کسی بھی جنگ کا منظر پہ منظر کانپ جاتا ہے، لرک جاتی ہیں شمشیریں کی خنجر کانپ جاتا ہے، اور حسینی قافلے کی پیاس کا جب ذکر ہوتا ہے، حسینی قافلے کی پیاس کا جب ذکر ہوتا ہے، ارے دریا تو دریا ہے سمندر، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، سمندر کانپ جاتا ہے، اور علی تو پھر علی ہے، ہم علی والے جو مشکل میں، سبحان اللہ سبحان علی تو پھر علی ہے، ہم علی والے جو مشکل میں، علی کا نام لے تو خیبر کانپ جاتا ہے، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اور رضا والے، توجہ چاہوں گا علماء، ارشاد ہوتا رضا والے جو لے لے نام اعلی حضرت کا، سبحان اللہ. رضا والے جو لے لے نام اعلی حضرت کا، تو کیوں سنتے ہی یہ وہابی کانپ جاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب ماشاء اللہ، واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کانپ جاتا ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اے مسلمانوں، آپ مجھے تھوڑی دیر کے لیے چار چیزیں دے سکتے ہیں؟ توجہ ہے، ہاتھوں کو بلند کیجئے تاکہ یہ ہاتھ بھی گواہ ہو جائے. بے شک. کیا اے مولا، یہ جلسہ ہو رہا تھا، اس جلسے میں یہ ہاتھ تیرے نام پر اٹھ رہے تھے. بے شک. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اے انسان، میں نے تجھے دو آنکھیں دی ہیں، میں نے تجھ پر احسان نہیں کیا ہے، میں نے تجھے دو کان دیے ہیں سننے کے لیے، میں نے احسان نہیں کیا ہے، میں نے دماغ دیا ہے سمجھنے کے لیے، میں نے احسان نہیں کیا ہے، میں نے دل دیا ہے تجھے سچائی قبول کرنے کے لیے، میں نے تجھ پر احسان نہیں کیا ہے، میں نے دو پیر دیے ہیں تجھے چلنے کے لیے، مگر احسان نہیں کیا ہے، لیکن دنیا میں اپنے محبوب کو بھیج رہا ہوں، دنیا میں نبی کی آل کو بھیج رہا ہوں، تو تم پر احسان کر. اے سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، ذکر شہید اعظم، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر. نبی سے اللہ فرماتا ہے، محبوب فرما دیجئے، تم میری اہل بیت سے محبت کرو، تم میرے اہل بیت سے دل سے محبت کرو، اور جو اہل بیت سے دل سے محبت کرتا ہے، اللہ اس سے محبت کرتا ہے. بے شک حق ہے. حضرات، امام حسین کربلا میں لوگ کہتے ہیں پانی نہیں ملا، لیکن آئیے میں آپ کو تھوڑا پیچھے لے چلتا ہوں. ابو جہل نبی کی بارگاہ میں آیا تھا، اپنے ہاتھوں میں کنکری لے کر حاضر ہوا اور سامنے کھڑا ہو گیا تھا اور پوچھ رہا تھا، بتاؤ میری مٹھیوں میں کیا ہے؟ اللہ اکبر. آقا نے فرمایا، ابو جہل یہ مت پوچھ مٹھیوں میں کیا ہے، جو مٹھیوں میں ہیں ان سے پوچھ میں کیا ہوں. حضرات، ابو جہل خوش ہو گیا کہ میرے سوال میں ان کو بتانا تھا
لیکن ان کے سوال میں جو مٹھیوں میں ہیں وہ بتائیں تو ان میں نہ جان ہے نہ زبان ہے، یہ بولیں گی کیسے؟ حضرات تھوڑی دیر کے لیے میں آپ کو دہلی کی سرزمین پر لے چل رہا ہوں، بختیار کاکی ہیں، ایک ضعیفہ آئی آپ کے پاس اور کہا حضور غریبی نے پیچھا نہیں چھوڑا کہ آپ کو کچھ دیا جائے، یہ مرغی کا انڈا ہے اس کو قبول کر لیجیے۔ اللہ کا ولی یہ نہیں دیکھتا ہے یہ کیا ہے، بلکہ وہ دینے والے کا دل دیکھتا ہے۔ آپ نے انڈا لیا، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کی، انڈے پر پھونک ماری، انڈا سونے کا ہو گیا۔ بڑھیا کی نیت تو ٹھیک تھی مگر دل خراب ہو گیا۔ تو اللہ کا ولی ہماری طرح دو آنکھیں نہیں رکھتا، اس کی چار آنکھیں ہوتی ہیں، دو سے ظاہر دیکھتا ہے، دو سے باطن دیکھتا ہے۔ اللہ اکبر، توجہ چاہوں گا کہ جب دلی کے دلدار کا عالم یہ ہے تو اے نبی تیرا عالم کیا ہوگا جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہو ماشاء اللہ۔ بوڑھی کچھ دیر بیٹھی، بیٹھنے کے بعد چلنے لگی، اللہ اکبر۔ بختیار کاکی نے کہا، اے ماں جو تم لائی تھی وہ انڈا تھا، اب یہ لے جاؤ سونا ہے۔ بوڑھی خوش ہو جاتی ہے، اللہ اکبر۔ کہا حضور انڈا تو آپ نے مجھے دے دیا، لیکن وہ دعا بھی بتا دیجیے جو آپ نے پڑھی ہے۔ اللہ اکبر۔ بختیار کاکی نے کہا، اے ماں میری طرف سے اجازت ہے۔ بوڑھی گھر پہنچتی ہے، پہنچنے کے بعد اب دیکھتی ہے انڈے کہاں ہیں، محلے بھر میں سے 24 انڈے مانگ کر، کتنے 24 انڈے مانگ کر لائی۔ اب اپنے بوڑھے شوہر کو ڈھونڈنا شروع کیا، کہاں گئے؟ جب ملے کہا، جب قسمت بنانے کے دن آئے تو ادھر ادھر گھوم رہے ہو، نہاؤ کپڑے بدلو۔ اللہ اکبر۔ بوڑھا نہاتا ہے، کپڑے بدلتا ہے، کپڑے بدلنے کے بعد اب دونوں کی ڈیوٹی لگتی ہے، آدھی رات تم پڑھو آدھی رات ہم پڑھیں۔ اللہ اکبر۔ بوڑھا بیٹھتا ہے، پڑھ پڑھ کے دم کر رہا ہے، اللہ اکبر۔ انڈوں کو کبھی ادھر رکھ رہا ہے کبھی ادھر رکھ رہا ہے، لیکن 6 گھنٹہ بیت گیا لیکن ایک بھی انڈا چینج نہیں ہوا، رنگ بھی چینج نہیں ہو رہا ہے۔ بوڑھی نے دیکھا 6 گھنٹہ بیت گیا لیکن ایک بھی انڈا سونے کا نہیں ہوا۔ کہا ہٹو، تمہاری زبان میں تاثیر نہیں ہے، میں پڑھتی ہوں۔ بوڑھی بیٹھتی ہے، اب یہ 6 گھنٹہ پڑھ رہی ہے، پڑھ پڑھ کے دم کر رہی ہے لیکن انڈے کا رنگ بھی چینج نہیں ہو رہا ہے۔ صبح اٹھ کر بختیار کاکی کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، کہا حضور آپ نے 3 مرتبہ پڑھا، ہم پوری رات پڑھتے رہے۔ تو بختیار کاکی نے کہا، اے ماں تیری زبان اور ہے میری زبان۔ اے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہو ماشاء اللہ۔ ابو جہل کھڑا ہے نبی کی بارگاہ میں، کہہ رہا ہے بتاؤ میری مٹھیوں میں کیا ہے؟ نبی نے فرمایا، یہ مت پوچھ مٹھیوں میں کیا ہے، جو مٹھیوں میں ہیں ان سے پوچھ میں کیا ہوں۔ اللہ اکبر۔ اب یہ پوچھ رہا ہے، یہ کون ہے یہ کون ہے؟ جھنجلا کے کہا، نہیں بول رہی ہے۔ آقا نے فرمایا، ابو جہل یہ تجھ سے نہیں بولے گی کیونکہ تیری زبان اور ہے آمنہ کے لال کی زبان۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، کربلا کا دولہ، کربلا کا دولہ، نعرہ تکبیر۔ اللہ میرے آقا نے انگلی کا اشارہ کیا، کنکریاں گھومنے لگی، اس نے کانوں پہ لگایا، نبی کا کلمہ پڑھ پڑھ کے جھومنے لگی۔ کہا، ارے میں تو لایا تھا اپنے قبضے میں، میں تو لایا تھا اپنے ہاتھوں میں، لیکن ہے میرے ہاتھوں میں بولی مصطفیٰ کی بول رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ نبی کی طرف کنکریوں کو پھینکا ہے اور بھاگتا ہوا نظر آیا تو معلوم یہ ہوا کہ جو بھاگتا ہے نبی کا نام لے اگر اس کے سامنے کوئی تو سمجھ لو وہ ابو جہل کی پیروی کرتا ہے۔ اللہ اکبر۔ بولتے ہوئے کنکر
پتھروں کو دیکھ کر ہم پہچان گئے جو پتھر بناتا ہے اسے خدا کہتے ہیں, جو بلا دیتا ہے اسی کو مصطفیٰ. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کون ہے؟ یہ نانا حسین کے ہیں. اللہ اکبر. اگر میرا حسین چاہتا تو پتھر کی طرف اشارہ کر دیتا تو اسی پتھر سے پانی نکلا. بے شک بے شک بے شک. لوگ کہتے ہیں کہ حسین کو پانی نہیں ملا. میں کہتا ہوں کہ جس کے نانا اپنی انگلیوں سے پانی جاری کر دے, جس کے نانا اپنی انگلیوں سے پانی نکال دے, اگر وہ حسین زمین کی طرف اشارہ کر دے تو سینہ زمین اپنا چاک کر دے. اللہ اکبر. لوگ اعتراض کرتے ہیں حسین کو پانی نہیں ملا, لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ہندوستان کی تاریخ کو دہروانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے اجمیر میں آپ پہنچیے, اجمیر میں پہنچنے کے بعد انا ساگر کو دیکھیے, سبحان اللہ سبحان اللہ, اور پھر خواجہ کے پیالے کو دیکھیے. کیا بات ہے. تو جب پورا انا ساگر میرے خواجہ کے پیالے میں آ سکتا ہے تو یہ نبی کی نبی کی اولاد کی اولاد ہے. تو جو صاحب جو نبی کیا نوازا ہے اس کا عالم. بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر. یہ کون اہل بیت ہیں؟ یہ کون حسین ہیں کہ جس کے لیے آقا نے خطبے کو بند کیا تھا؟ یہ کون حسین ہے کہ جس کے لیے نبی نے سجدے کو لمبا کر دیا تھا؟ یہ کون حسین ہے کہ جس کے لیے رب کی بارگاہ میں کہا, مولا میں اپنے بیٹے کا غم برداشت کر سکتا ہوں لیکن حسین کی جدائی برداشت نہیں کر سکتا؟ یہ کون حسین ہے کہ اللہ اکبر کہ امام حسین کی آنکھوں میں اگر آنسو آ جائے تو ہرنی دوڑتی ہوئی اپنے بچوں کو لے آتی ہے, کہا حضور یہ ہرنی کا بچہ ہے اس کو قبول کر لیجئے. اللہ اکبر. یہ کون حسین ہے کہ جس کی خبر شہادت پر نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری؟ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ اللہ اکبر. یہ حسین, یہ کربلا کا مسافر دنیا والوں کو کیا سبق دے رہا ہے؟ توجہ چاہوں گا. ارشاد ارشاد. آپ لوگ جائیے مت, میرے بعد آپ کو بہترین خطاب سننا ہے. نبی نے ہمیں قرآن دیا, بے شک, تو یہ نہیں فرمایا اسے لے کر چلو, فرمایا میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور دوسرے اہل بیت. سبحان اللہ سبحان اللہ. ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو, سبحان اللہ, گمراہ نہیں ہوگے. بے شک. اور آقا نے مزید ارشاد فرمایا یہ مجھے حوض کوثر پہ ملیں گے. سبحان اللہ. توجہ چاہوں گا. ارشاد ارشاد. ملنے کی جگہ کون سی بتائی؟ حوض کوثر. آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہوگا کہ آقا نے یہ کیوں نہیں کہا پل صراط پر ملیں گے, یہ کیوں نہیں کہا مقام محمود پر ملیں گے, یہ کیوں نہیں کہا لواء الحمد ہاتھوں میں ہوگا تب ملیں گے؟ یہ نہیں کہا جا رہا ہے, بلکہ یہ کہا جا رہا ہے حوض کوثر سے ملیں گے. حوض کوثر کا اشارہ دے کر نبی اہل بیت کی عظمت کو بتا رہے ہیں کہ ایسے لوگ ہیں جنہیں دنیا بھوکا رکھے گی, جنہیں پیاسا رکھے گی, لیکن یہ دریا کے محتاج نہیں ہوں گے. حوض کوثر اس کا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میں نے جس آیت مقدسہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, توجہ چاہوں گا. ارشاد ارشاد. اس آیت پر آپ لوگ بیٹھیے, تھوڑی دیر کے لیے بیٹھیے, ایک اعلان سماعت کر لیں. سید صاحب قبلہ کے فوراً بعد چھتیس گڑھ سے تشریف لائے ہوئے, آپ لوگ بیٹھ جائیے. خطیب اہل سنت علامہ احمد رضا منظری تشریف لا چکے ہیں, تھوڑی دیر میں ممبر شریف پہ آنے والے ہیں, اور بنارس سے شاعر اسلام قاسم ندیمی بھی تشریف لائے ہوئے ہیں, وہ ان کو بھی انشاءاللہ آپ ان کے فوراً بعد سماعت کریں گے. جی ارشاد. میں نے جس آیت مقدسہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اس پر روشنی ڈالتا ہوں, اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. میں نے جس آیت مقدسہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اے ایمان والو مدد مانگو تم صبر سے,
مدد مانگو تم نماز سے، بے شک بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ اکبر۔ ہم نے امام حسین کی بارگاہ میں التجا کی، اے امام حسین یہ آیت کیا کہنا چاہتی ہے، یہ کیا سبق دینا چاہتی ہے؟ امام حسین نے کہا آیت کہاں سے شروع ہو رہی ہے؟ ہم نے کہا صبر سے۔ کہا دیکھو نانا جان نے پردہ کیا ہے، حسین نے صبر کیا ہے، والدہ کا ہماری انتقال ہوا، حسین نے صبر کیا ہے، اور میرے والد محترم کو شہید کر دیا گیا، حسین نے صبر کیا ہے، بھائی حسن کو ظالموں نے زہر پلایا ہے، آتے کٹ کٹ کر باہر آنے لگی، ماں کے دودھ سے وہ بنے تھے۔ اللہ اکبر۔ تو امام حسن کا کلیجہ جب کٹ کٹ کر باہر آیا ہوگا تو حضرت فاطمہ کے دل پر کیا ہلچل مچی ہوگی، اور اس ہلچل سے رسول اللہ پر کیا گزری ہوگی؟ امام حسین فرماتے ہیں میں نے صبر کیا، دیکھتے ہی دیکھتے بھائی حسن کی روح برباد کر گئی۔ امام حسین فرماتے ہیں میں نے صبر کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے کہا یزید نے، ولید نے مجھے بلایا، یزید کی بیعت کے لیے دباؤ ڈالا ہے، میں نے انکار کر دیا ہے، میں نے صبر کیا ہے، میں ماں کی قبر سے لپٹ کر رویا ہوں، تڑپا ہوں، اے ماں جس مدینے میں تو نے مجھے آرام کے لیے چھوڑا تھا، مجھے رہنے نہیں دیا جاتا، میں نے صبر کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں بھائی حسن کے روضے سے میں دور ہوا، حسین نے صبر کیا ہے، شیخین کریمین کی توبتیں چھوٹی، حسین نے صبر کیا ہے، بھائی حسن کا روضہ چھوٹا، حسین نے صبر کیا ہے، نانا جان کا مقدس شہر چھوٹا، حسین نے صبر کیا ہے، مدینہ الرسول کی بہار چھوٹی۔ امام حسین فرماتے ہیں میں نے صبر کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں میں صبر کرتے کرتے مکہ میں پہنچ گیا ہوں، لیکن ظالموں نے مجھے وہاں بھی چین سے رہنے نہیں دیا۔ اللہ اکبر۔ آپ فرماتے ہیں کہ مسلم بن عقیل کو معلوم ہوا مجھے، راستے میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ آپ فرماتے ہیں میں نے صبر کیا ہے، اونو ابراہیم کو بے دردی بے رحمی سے مار دیا گیا تھا۔ آپ فرماتے ہیں میں نے صبر کیا ہے۔ آپ نے کہا اے لوگوں تمہیں معلوم نہیں ہے حسین پر کھانا بند کیا گیا، حسین نے صبر کیا ہے، حسین پر پانی بند کیا گیا، حسین نے صبر کیا ہے، عباس علمبردار کے بازو میری آنکھوں کے سامنے کٹے ہیں، حسین نے صبر کیا ہے، قاسم کا شباب لٹا ہے، حسین نے صبر کیا ہے، علی اکبر کی جبانی لٹی ہے، حسین نے صبر کیا ہے، میرا بیٹا ننا علی اصغر میرے ہاتھوں میں دم توڑتا ہے، حسین نے صبر کیا ہے، علی اکبر کی جبان لاش اللہ اکبر ریت پر اچل رہی تھی، وہ علی اکبر جسے دیکھنے سے رسول اللہ کا چہرہ یاد آ جاتا تھا۔ امام حسین فرماتے ہیں میں نے صبر کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ صبر کرتے کرتے میرے امام حسین نے ایک خطبہ دیا تھا، وہ خطبے کو آپ اپنے ذہن میں رکھیے۔ اللہ اکبر۔ امام حسین کی شہادت کے بعد کوئی شہید نہیں ہوا تھا، بے شک کوئی شہید ہوا، کوئی شہید نہیں ہوا، امام زین العابدین بچے تھے وہ شہید نہیں ہوئے۔ اگر امام حسین کو امامت کی وجہ سے شہید کرنا ضروری تھا تو اس کے بعد امام زین العابدین کو شہید کرنا اور بھی ضروری تھا، لیکن امام حسین کی شہادت کے بعد کوئی شہید نہیں ہوا۔ اللہ اکبر۔ جس امامت پر امام زین العابدین فائز تھے، نہ وہ عباس علم بردار کے پاس تھی، نہ قاسم کے پاس تھی، نہ علی اصغر کے پاس تھی، نہ علی اکبر کے پاس تھی، اگر امام حسین کو امامت کی وجہ سے شہید کرنا ضروری تھا تو اس کے بعد امام زین العابدین کو شہید کرنا اور بھی ضروری تھا۔ اللہ اکبر۔ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر امام حسین اور پہلے شہید ہو جاتے تو سب بچ جاتے، بھولے بھی بچ جاتے، جوان بھی بچ جاتے، امام حسین نے گردن دینے میں تاخیر کیوں کی؟ اللہ اکبر۔ اس کا جواب ہے، آج لوگ اعتراض کرتے ہیں لیکن میں کہتا ہوں ارے نادانو، یہ اہل بیت ہے، پاک ہے، پاک کی اولاد ہے، نہ پاک کی سمجھ میں کیسے آئے؟ کیا بات ہے، واہ واہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ جن مکہ والوں نے پتھر برسائے، راہوں میں کانٹے بچھائے، 2.5 سال رکھا تھا محاصرے میں، آب و دانا بند کر دیا تھا،
لیکن جب نبی مدینے سے مکہ لوٹے تھے تو مکے کی پوری حالت بدل گئی تھی، سارے ظالم سارے اتیاچاری کھڑے تھے، میرے نبی سب پر رحمت کی نظر ڈال رہے تھے، فرما رہے تھے میں نے آزاد کر دیا، میں نے معاف کر دیا، اللہ اکبر۔ تو وہ نانا کا نواسا پروردہ نظر کردہ اپنے دشمنوں کو یہ ایک موقع یہ بھی دے رہا ہے کہ تم میرے خون کے پیاسے ہو، عقل سے کام لو، اللہ اکبر۔ لیکن امام حسین کو جب یہ محسوس ہونے لگا یہ دنیا کے کتے جہنم کے کتے بننا چاہتے ہیں، تو نانا کا نواسا پروردہ نظر کردہ اپنے دشمنوں کو ایک موقع اور دے رہا ہے کہ اگر تم کچھ لوگوں کے خون سے اپنے تلواروں کی پیاس بجھانا چاہتے ہو تو لو میں تمہیں عباس کے بازو دے رہا ہوں، لو میں تمہیں قاسم کا شباب دے رہا ہوں، لو میں علی اکبر کی جوانی دے رہا ہوں، اللہ اکبر۔ اور امام حسین نے فرمایا اگر تم اتنوں کو شہید کرنے کے بعد رک جاؤ تو میں نانا کا نواسا ہوں، پروردہ نظر کردہ ہوں، تمہارے ان گناہوں کی مغفرت کروا سکتا ہوں، اللہ اکبر۔ امام حسین نے کہا میری طرف بڑھنے کی جرات مت کرنا، میری طرف بڑھنے کی ہمت مت کرنا، کیونکہ میرا قتل قتل مومن نہیں ہے، قتل دین ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ امام حسین نے سمجھایا لیکن یہ سمجھنے کے لیے تیار نہ ہوئے، اللہ اکبر۔ امام حسین نے کہا دیکھو یہ میرے سر پہ امامہ کس کا ہے، سبحان اللہ، یہ تلوار کس کے نام کی تسبیح پڑ رہی ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ کیا ہوتا ہے، خیمے میں آتے ہیں، اپنے نانا جان کا کپڑا لیتے ہیں، سر پہ امامہ باندھتے ہیں، گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں، اللہ اکبر۔ اور جب امام حسین کربلا میں پہنچے تھے، میرے امام حسین نے جب اپنی تلوار کو میان سے نکالا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے آسمان کی تمام بجلیاں حسین کی تلوار میں سما گئی ہو، ایسا لگتا تھا۔ نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، شہید اعظم کانفرنس، حسینی کمیٹی، سرزمین کنرا کوٹھی، حضور سید فرحان میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ اکبر۔ امام حسین کربلا میں پہنچے، امام حسین نے تلوار کو نکالا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے آسمان کی تمام بجلیاں حسین کی تلوار میں سما گئی ہو، ایسا لگتا تھا کہ جیسے ستاروں میں اپنی جگہ چھوڑ کر ذوالفقار کی دھار میں آ گئی ہو، ایسا لگتا تھا آدم کا ہاتھ دعا کے لیے اٹھ گیا ہو، ایسا لگتا تھا نوح کی کشتی اپنی نجات کا رخ دیکھ رہی ہو، ایسا لگتا تھا دریائے نیل میں فرعون غرق ہو رہا ہے، یزیدی تباہ ہو رہے ہیں، ایسا لگتا تھا کعبے کا رخ کعبے کا رخ کعبے کی طرف ہو گیا ہو، ایک جگہ جمع ہوا کعبہ متحرک کعبے کو دیکھ رہا ہو، عقیدتوں کا کعبہ، محبتوں کا قبلہ، یزیدیوں میں گھس کر تلوار چلا رہا ہو، ایسا لگتا تھا کہ جیسے حسین کے بازوؤں میں حیدر کرار کا بازو سما گیا ہو، ایسا لگتا تھا کہ جیسے حسین کی رگوں میں فاطمہ کا دودھ نیا خون بن گیا ہو، ایسا لگتا تھا صداقت سمٹ گئی ہے، ایسا لگتا تھا عدالت نے پکڑ لیا ہے، ایسا لگتا تھا سیادت اپنے جلوے دکھا رہے ہیں، اللہ اکبر۔ حسین میمنہ پر حملہ آور ہوا، میمنہ صاف ہو گیا ہے، شیر خدا میسرہ کی طرف رخ کیا ہے، میسرہ صاف ہو گیا ہے، اب پریشان ابن سعد ابن زیاد، یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے، ایک ہی آدمی سب کی گردن کاٹتا ہوا چلا جا رہا ہے، اس تلوار کو روکنا چاہیے، اگر یہ تلوار رکے گی تو یزیدی بچیں گے، تو اس تلوار کا رکنا یزیدی نقطہ نظر سے بہت ضروری تھا، لیکن یہ تلوار رکے گی کیسے، وہ تلوار جسے بھوک نہ روک سکے، وہ تلوار جسے پیاس نہ روک سکے، وہ تلوار جو عباس کے کٹے ہوئے بازو نہ روک پائے، وہ تلوار جو قاسم کا شباب نہ روک پائے، وہ تلوار جو علی اکبر کی جوانی نہ روک پائے، وہ تلوار جو ننھے علی اصغر کا خون نہ روک پائے، وہ تلوار نہیں رک سکتی، زمین بھی تائید میں ہے، آسمان بھی حمایت میں ہے، فضا بھی مددگار ہے، اس تلوار کو کوئی روک نہیں سکتا، وہ تلوار جب بھوک سے نہ رکی، وہ تلوار جب پیاس سے نہ رکی، وہ تلوار عباس کے کٹے ہوئے بازو نہ روک پائے، وہ تلوار جو قاسم کا شباب نہ روک پائے، وہ تلوار اچانک رک جاتی ہے۔ اللہ کیا بات ہے، زندہ باد زندہ باد۔ بھوک سے نہیں رکی، پیاس سے نہیں رکی،
شہیدوں کی شہادت سے نہ رکی، وہ تلوار اس لیے رک گئی کہ نماز کا وقت ہو گیا۔ سبحان اللہ اکبر۔ وہ تلوار رک گئی میرے امام حسین کے کانوں میں، جیسے ہی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شہید اعظم کانفرنس، خطیب خصوصی علامہ احمد رضا منظری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ آپ لوگ بیٹھ جائیے، درود پاک پڑھیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، وہ تلوار رکی امام حسین کے کانوں میں جیسے آواز پڑی، حسین آؤ کامیابی کی طرف، حسین آؤ کامرانی کی طرف۔ میرے امام حسین گھوڑے سے اتر پڑتے ہیں، اللہ اکبر، بدن پر نیزوں کی مار ہے، میرے امام حسین کے جسم پر تلواروں کے گھاؤ ہیں، زخم ہیں، امام حسین کے جسم سے خون بہ رہا ہے۔ امام حسین، آپ اتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، اللہ اکبر، میرے امام حسین جیسے ہی سجدے میں جاتے ہیں، شکل کل پتھر دلوں نے نبی کا کلمہ پڑھتے ہوئے نبی کی جان کو، نبی کے نور نظر کو، نبی کے لگتے جگر کو سجدے کی حالت میں ایسا جاورانہ وار کیا ہے کہ سر مبارک تن مبارک سے جدا ہو۔ اللہ اکبر۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مسلمانوں، کون سی گردن کہ جس کو میرے نبی چوما کرتے تھے؟ ارے کعبے کے ایک پتھر کو نبی نے ایک بار چوما، لوگ قیامت تک چومتے رہیں گے، لیکن حسین کے گلے کو نبی نے بار بار چوما تھا، بار بار چوما تھا۔ کون سا گلا کہ جس میں نبی کا لعاب دہن گزرا تھا؟ کون سا گلا کہ جس میں علی کے دیے ہوئے لقمے گزرے تھے؟ کون سا گلا کہ جس میں خاتون جنت کا جنتی درود گزرا تھا؟ امام حسین کے سر کو بلند کیا ہے، امام حسین کے سر کو نیزے پہ اٹھایا ہے، اللہ اکبر۔ میرے امام حسین نے کہا کہ دیکھو دیکھو یزیدیوں کی بھیڑ میں، یزیدیوں کے لشکر میں تمہارے امام کا سر اوپر ہے، تمہارے امام کا سر اونچا ہے۔ اللہ اکبر۔ حسین فرما رہے ہیں، جس کا سر کٹا نہیں اس کا نیچے ہے، جس کا کٹ گیا اس کا سر بلند ہے۔ اسی لیے تو کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ سر حسین پڑھ رہا تھا قرآن نیزے پر، سر حسین پڑھ رہا تھا قرآن نیزے پر۔ یزید سوچ میں گم تھا، پھر کٹا کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ میں نے امام حسین کی بارگاہ میں عرض کیا، اے امام حسین، جیسے عباس علم بردار شہید ہوئے ویسے آپ کیوں نہیں ہوئے؟ جیسے علی اکبر ہوئے ویسے کیوں نہیں ہوئے؟ جیسے قاسم ہوئے ویسے کیوں نہیں ہوئے؟ آپ خیمے میں رہ کر شہید نہ ہوئے، خیمے سے باہر شہید نہیں ہوئے، آپ لاشیں خیمے میں لائے، آپ شہید نہیں ہوئے، یہ نماز کی حالت میں کیوں شہید ہو رہے ہیں؟ اللہ اکبر۔ تو امام حسین نے کہا، ارے میں قرآن کا پریکٹیکل ہوں، قرآن تھیوری ہے، تو قرآن میں جو کہا تھا دیکھ، مدینے سے صبر کرتے کرتے چلا ہوں اور نماز میں اپنے آپ کو ختم کر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ یہ میں نہیں، یہ میرا ایمان بولتا ہے، ہونٹوں پہ مصطفیٰ کے قرآن بولتا ہے، اسلام بابقا ہے، شبیر کی بدولت جو آج تک مؤذن آذان بولتا ہے، اور ابن علی کے جیسا پیدا نہ کوئی ہوگا، رو رو کے کربلا کا میدان بولتا ہے۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بزم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔